بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ پیارے دوستو، السلام علیکم۔ ڈیئر فرینڈس، آج کی اس ویڈیو میں میں آپ کو ایک موبائل ایپلیکیشن سے متعارف کروانے جا رہا ہوں۔ اس ایپلیکیشن کی مدد سے آپ اپنی آواز میں بول کر ٹیکسٹ ٹائپ کر سکتے ہیں، یعنی ٹائپنگ کر سکتے ہیں۔ یہ بہت ہی زبردست فنکشن ہے ان دوستوں کے لیے جو ٹائپنگ نہیں جانتے، یا جو جانتے ہیں مگر ٹائپنگ کرنا نہیں چاہتے، تو وہ بول کر ٹائپنگ کر سکتے ہیں۔ اسٹوڈنٹس کے لیے یہ بہت ہی زبردست ایپلیکیشن ہے، جن کو اسائنمنٹس تیار کرنی ہوتی ہیں وہ اپنی آواز میں بول کر ٹائپنگ کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ آپ ٹائپ شدہ مٹیریل کو، جو آپ اپنی آواز سے ٹائپ کریں گے، آپ اس کو آواز کی صورت میں سن بھی سکتے ہیں، اور آواز کی صورت میں سننے کے ساتھ ساتھ مزیدار بات یہ ہے کہ آپ یہ بھی جان سکتے ہیں کہ انگلش کے الفاظ کو کس طرح بولا جاتا ہے، یعنی انگلش کس طرح بولی جاتی ہے، پرانسیشن کس طرح کی جاتی ہے، یہ بھی آپ سیکھ سکتے ہیں اس ایپلیکیشن کی مدد سے۔ تو آئیے سٹارٹ کرتے ہیں۔ سب سے پہلے ایپلیکیشن کو لانچ کرتے ہیں۔ یہ آپ کے سامنے ایپلیکیشن لانچ ہو چکی ہے۔ تو دیکھیں، یہاں پہ آپ کو نیچے کچھ بٹن نظر آ رہے ہیں۔ سب سے پہلا بٹن ہے ریکارڈ وائس، یعنی آپ اس پہ کلک کریں گے تو آپ جو ہے وائس کو ریکارڈ کر سکیں گے، یعنی کہ آپ بولیں گے تو آپ کا جو آواز ہے وہ ٹیکسٹ کی شکل میں یہاں پہ اس باکس کے اندر آ جائے گی۔ تو سب سے پہلے ہم کیا کرتے ہیں کہ وائس جو ہے ریکارڈ کرتے ہیں، یعنی بولتے ہیں اور ٹیکسٹ کو ٹائپ کرتے ہیں۔ تو میں ریکارڈ وائس بٹن پہ کلک کرتا ہوں۔ ہیلو، تو آپ نے دیکھا کہ میں نے ہیلو بولا اور ٹیکسٹ یہاں پہ لکھا گیا۔ دوبارہ سے ٹرائی کرتے ہیں۔ ہیلو، ہاؤ آر یو، واٹ آر یو ڈوئنگ۔ تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ جو میں نے ٹیکسٹ بولا انگلش میں وہ یہاں پہ ٹائپ ہو گیا۔ اب سیکنڈ بٹن ہمارے پاس ہے اسپیک ٹیکسٹ، یعنی جو آپ نے یہ ٹیکسٹ ٹائپ کیا ہے آواز کے ذریعے، آپ اس کو اس ایپلیکیشن کی مدد سے سن بھی سکتے ہیں آواز کی شکل میں۔ تو میں یہاں پہ اسپیک ٹیکسٹ پہ کلک کرتا ہوں۔ تو ایکچولی میں نے یہاں پہ مائکرو فون لگایا ہوا ہے، اس وجہ سے آپ کو آواز یہاں پہ سنائی نہیں دے گی۔ تو آپ جب اس طرح لکھ کے اسپیک ٹیکسٹ پہ کلک کریں گے تو آپ کو آواز آ جائے گی۔ سیکنڈ آپشن یہاں پہ یہ بھی ہے کہ یہاں سے آپ ٹیکسٹ ریکارڈ وائس کے ذریعے ٹائپ کرنے کی بجائے آپ کسی بھی پروگرام سے ٹیکسٹ کو یہاں پہ لا کر کاپی پیسٹ بھی کر سکتے ہیں اور اسپیک ٹیکسٹ کر سکتے ہیں۔ مثلا ہم یہاں پہ گوگل پہ جاتے ہیں اور یہاں سے کچھ ٹیکسٹ ہم کاپی کر لیتے ہیں۔ تو میں آپ کو گوگل سے کچھ ٹیکسٹ کاپی کر کے وہاں پہ پیسٹ کر کے دکھاتا ہوں، جو کہ آپ ٹیکسٹ کی شکل میں وہاں پہ پیسٹ کر کے تو اس کو وائس کی شکل میں سن سکتے ہیں۔ تو ہم یہاں سے کہیں سے کچھ تھوڑا سا ٹیکسٹ کاپی کر لیتے ہیں، کسی بھی ویب سائٹ سے کہیں سے بھی ہم ٹیکسٹ کاپی کر لیتے ہیں۔ تو یہ تھوڑا سا ٹیکسٹ یہاں سے میں اٹھا لیتا ہوں۔ تو یہاں سے میں تھوڑا سا ٹیکسٹ کاپی کر لیتا ہوں، یہاں پہ میں نے کاپی لنک ٹیکسٹ، یہ میں نے ٹیکسٹ یہاں سے کاپی کر لیا۔ اور یہاں پہ ہم جاتے ہیں اپنی ایپ میں اور یہاں پہ آ کے اس کو پیسٹ کر دیتے ہیں۔ اور اب اگر آپ اسپیک ٹیکسٹ کریں گے تو یہ ٹیکسٹ آپ آواز کی شکل میں سن سکتے ہیں، اور اس طرح آپ انگلش بولنے کی پریکٹس بھی کر سکتے ہیں۔ تو کیونکہ میں نے مائکرو فون لگایا ہوا ہے اس وقت، اس وجہ سے یہاں پہ آواز نہیں آئے گی اسپیک ٹیکسٹ کرنے سے، تو آپ اپنے موبائل فون میں اس طرح سن سکتے ہیں۔ تھرڈ آپشن ہمارے پاس ہے کاپی، یعنی ہم جو آواز کی شکل میں وائس ریکارڈ پہ کلک کر کے جو ہم ٹیکسٹ ٹائپ کرتے ہیں اس کو آپ یہاں سے کاپی کر سکتے ہیں، یعنی کاپی کے بٹن پہ کلک کریں گے تو ٹیکسٹ آپ کا کاپی ہو جائے گا، کلپ بورڈ میں چلا جائے گا
اس کے بعد آپ موبائل کے کسی بھی پروگرام کے اندر جا کے اس کو پیسٹ کر سکتے ہیں، واٹس ایپ پہ یا ای میل کے ذریعے آپ اس کو ای میل کر کے، تو اس کے بعد آپ ایم ایس ورڈ یا ایکسل یا کسی بھی پروگرام میں پیسٹ کر سکتے ہیں وہاں سے اٹھا کے۔ تو اس سے اگلی آپشن ہمارے پاس ہے شیئر، یعنی یہاں پہ جو آپ ٹیکسٹ ٹائپ کرتے ہیں آواز کی شکل میں، آپ اس کو مختلف سوشل میڈیا پہ شیئر بھی کر سکتے ہیں۔ اگر میں شیئر کے بٹن پہ کلک کرتا ہوں تو دیکھیں میرے پاس یہ سارے آپشن آ رہے ہیں کہ میں اس کو کیا کرنا چاہتا ہوں، کہاں پہ بھیجنا چاہتا ہوں۔ تو یہاں سے میں ٹیکسٹ کو کاپی بھی کر سکتا ہوں، کاپی ٹو کلپ بورڈ آپ کو یہاں پہ نظر آ رہا ہوگا، تو میں اس کو کاپی بھی کر سکتا ہوں۔ یہ دیکھیں ٹیکسٹ کاپی ہو گیا جو یہاں پہ تھا، اور اس کے علاوہ میں اس کو شیئر اگر کرنا چاہتا ہوں تو یہاں سے واٹس ایپ کے آپشن پہ جاتا ہوں، اور اس کے بعد میں اس کو واٹس ایپ پہ کسی بھی گروپ میں یا کسی بھی فرینڈ کے ساتھ شیئر کر سکتا ہوں جو ٹیکسٹ میں وائس کے ساتھ ٹائپ کرتا ہوں۔ تو بہت ہی زبردست اور بہت ہی آسان سا اپلیکیشن ہے، آپ اس کی مدد سے بھرپور فائدہ اٹھا سکتے ہیں اور آسانی سے ٹائپنگ کر سکتے ہیں۔ یہ دیکھیں میں یہاں پہ اس کو شیئر کر رہا ہوں، تو یہ ٹیکسٹ وہی جو ٹیکسٹ باکس میں میں نے پیسٹ کیا تھا، یا آپ آواز کی شکل میں ریکارڈ کریں گے انگلش میں تو آپ اس طرح کر کے واٹس ایپ پہ اس کو شیئر کر سکتے ہیں۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ اپلیکیشن ضرور پسند آئے گی۔ اپلیکیشن ڈاؤن لوڈ کرنے کے لیے نیچے ڈسکرپشن میں لنک اویلیبل ہے، آپ وہاں سے دو لنک ہیں، کسی بھی ایک لنک سے ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں اور اس اپلیکیشن کو انجوائے کر سکتے ہیں۔ اس طرح کی زبردست اپلیکیشنز، اس طرح کی مزید اپلیکیشنز حاصل کرنے کے لیے آپ ہمارا چینل ضرور سبسکرائب کریں اور ویڈیو کو لائک کریں، دوستوں سے شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔